وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین و ناظرین، امید ہے کہ آپ بخیر و عافیت ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. آج کا سبق سورۃ البقرہ آیت نمبر 25 سے سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبشر الذین آمنوا وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم وعملوا الصالحات أن لهم اس کے اندر غنہ کریں گے، ناک میں آواز لے جانے کو غنہ کہتے ہیں. أن لهم جنات اس میں بھی ناک میں آواز لے کے جائیں گے، غنہ کریں گے. جنات تجري من تحتها الأنهار اس پہ وقف کرتے ہوئے جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا راكو پر پڑھیں گے، اس کے اوپر ضمہ ہے. كلما رزقوا قاف کو موٹا پڑھیں گے، آگے واو مدہ ہے، ایک الف کی مقدار اس کو کینچ کر پڑھا جائے گا. كلما رزقوا منها من ثمرة اس کے اندر من اخفاء کریں گے، من ثمراتر تا کو اگر را کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا، من ثمرات نہیں پڑھیں گے، من ثمرات غلط ہے، من ثمراتر تر ٹھیک ہے، من ثمراتر رزقا قالوا دوبارہ دیکھیں، من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا راكو پر بڑا جائے گا رزقنا قاف کے اندر کلکلا زق کیسے زق قالوا هذا الذي
من قبل وأتوا به متشابها. Again. من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة ولهم فيها أزواج مطهرة ولهم فيها الألف مادة هي اسكو كنش كبرا جايغا فيها أزواج چونکہ یہاں پہ مد منفصل ہے اس کو بھی خوب کھینچ کے پڑھا جائے گا فیہا ازواج مطہر وہم فیہا خالدون وہم فيها خالدون وهم فيها خالدون. میں دوبارہ سے شروع سے پڑھتا ہوں, آپ نے غور سے سننا ہے کہ ہم قرآن کو روانی کے ساتھ کس طریقے سے پڑھتے ہیں. تو آپ نے غور سے دھیان سے ایک ایک لفظ کو غور سے سننا ہے, انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ ہم نے روانی کے ساتھ قرآن کو کس طریقے سے پڑھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون صدق الله العظيم. آج کے لیے اتنا کافی ہے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.